نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی نعرہ غوثیہ یا غوثیہ صلوات و سلام پڑھنا چاہیے اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا وأصحاب سيدنا وأزواج سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم وصلي عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا سيدي يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سب دوستوں کے حال پر مہربانی فرما آمین اللہ معاف فرما خصوصا دی رمضان کے کاروبار میں معاملات میں خیر و برکت آمین اس کے رزق روزی میں ترقی عطا آمین اس کے کاروبار کو جلد شروع کی ہوئی اللہ کریم کو فروغ عطا فرما اس کو دین کی ملاد میں ترقی عطا فرما آمین اس نے گیارہویں فصلہ جاری کیا ہوا ہے اس کو بھی اس کے دوستوں کو بھی اس کے مہربان اور مددگاروں کو بھی اللہ کریم دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما اور دین حق کا جھنڈا بلند کر دیتا آمین اس کے گھر اولاد بھی دعا کرو اللہ اپنے فضل سے بہت سے پاک کی برکت سے اس کو صالح لگینہ طویل و سعادت مند اولاد عطا فرما باقی بھی جتنے دوست آئے جن کے گھروں میں نرینہ اولاد کی ضرورت اللہ کریم نرینہ اولاد عطا فرمائے اور جو بے روزگار ان کو اللہ باوقار روزگار عطا فرمائے بیمار اللہ انہیں شفا اللہ کا اولاد فرمائے ان سادات کا ایک بچہ بیمار اللہ اس کو شفا اللہ کا اولاد فرمائے اور ایک ہمارے ساتھی قاضی الطاف حسین اللہ کریم کو شفا اللہ کا اولاد فرمائے ایک مائی صاحب ہیں جو فارغ قدر صاحب اور بیمار اللہ کو شفا اللہ کا اولاد فرمائے روئے زمین پر جتنے بھی صحیح عقیدہ مسلمان بیمار اللہ کریم کو شفا آج و کام عطا فرما عالم اسلام کا بول بالا فرما اسلامی ملکوں کا ترقی و فروغ عطا فرما آل حق آل سنت و جماعت کی بالادست عطا فرما صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم Just one minute. Okay. No.